अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान तैयबा अवान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। नाज़रीन, एक वक़ुआ पेश आता है कि गुलबर्ग से एक लड़की जिसकी उम्र 19 साल है, नाम तैयबा बताया जाता है, वो अगवा हो जाती है कॉलेज से। और जो वैन वाला है वो ये कहता है कि मैंने इसे कॉलेज ड्रॉप किया था, लेकिन उसके बाद जब छुट्टी के लिए वापस लेने गया तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अगर हम कुछ टाइम पहले की बात करें तो इस तरह की काफ़ी FIR जो हैं वो दर्ज हो चुकी हैं, जिस तरह ये कहा जाता है कि लड़कियाँ जो हैं वो अगवा हो जाती हैं, फिर निकाहनामे सामने आते हैं, फिर बयानात सामने आते हैं और ये सब चीज़ें जो हैं वो अल्टरनेट हो जाती हैं। हमारे साथ सीनियर क्राइम रिपोर्टर खुरम पाशा साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। देखें कि अभी मैंने आपको बताया कि एक लड़की गुलबर्ग कॉलेज में जाती है और उसके बाद वहाँ से अगवा हो जाती है। भाई का ये दावा है कि मेरी बहन स्कूल गई थी, वैन वाले ने उसे ड्रॉप किया था लेकिन वापसी पर नहीं मिला। इस तरह के पहले केसेस भी रिपोर्ट हुए, आप इसके बारे में क्या राय रखते हैं? जो सबसे पहली बात है कि ये बड़े अफसोसनाक वाक़यात होते हैं और जब इस किस्म के वाक़यात सरज़द होते हैं तो ज़ाहिर है पूरी फैमिली पर एक बिजली बनकर गिरते हैं। बदकिस्मती ये है कि हमारे माशरे में जो पसंद की शादियाँ या अफेयर्स आप कह लें इतने ज़्यादा हो चुके हैं कि इस किस्म के वाक़यात मोस्टली झूठे निकलते हैं। अगर आप अदाद शुमार की तरफ जाएं, अभी हम इसी साल की बात कर लेते हैं 2026 की, तो सैकड़ों ऐसी FIRs पूरे लाहौर के मुख्तलिफ़ थानों में दर्ज हो चुकी हैं कि जिसमें लड़कियों के अगवा के मामलात हैं या उनके साथ ज़्यादती के मामलात सामने आए हैं। अब होता ये है कि मोस्टली इन केसेस में वो यही होता है कि लड़की लड़के के साथ गायब हो जाती है और घर वाले परेशान रहते हैं और जिसके बाद जब तलाश शुरू कर दी जाती है, पुलिस का काम है मुकदमा दर्ज करना, उसके बाद वो इन्वेस्टिगेट करते हैं, तो कुछ दिन बाद वो आपने अपने इंट्रो में ये बात बताई कि निकाहनामा सामने आ जाता है। बिल्कुल। और पसंद की शादी के बढ़ते हुए रुझानात जो हैं वो इसलिए भी तशवीशनाक हैं कि फिर ऐसी शादियां ज़्यादा अरसा कायम भी नहीं रहती। हमारे पास इस तरह के बड़े मामलात आए भी, देखने में भी आए। अभी हाल ही में मैं आपको एक मामला बताता हूँ कि थाना नवाब टाउन में एक मुकदमा दर्ज होता है। वो मुकदमा भी एक ख़तून दर्ज कराती है जिस ऑफ़िस में वो जॉब करती थी और उसके जो भी उसके MD थे, जो भी ऑफिसर था उसके ख़िलाफ़ दर्ज कराती है कि इसने मुझे ज़बरदस्ती अपनी हवस का निशाना बनाया है। अब ये मामला जब पुलिस तक जाता है और पुलिस भी इस चीज़ों को समझती है, उनके सामने जब चीज़ आती है कि इसमें कितना सच है कितना झूठ है, लेकिन चूँकि एक लड़की का मामला होता है तो पुलिस कोशिश करती है कि फ़ौरन मुकदमे का इंदराज किया जाए। लेकिन देखें कि वो मुकदमा दर्ज होता है, लेकिन जिस वक्त उस मुकदमे के इंदराज के में दौरान ये बात भी सामने आती है कि वो जो मदइया है वो इससे कबल भी कुछ इससे मिलता जुलता ही मुकदमा दर्ज करा चुकी है। अब हुआ क्या है कि उसके पीछे कुछ एक पूरा ग्रुप है नाम नहाद कि जो अब मुल्ज़मान को ब्लैकमेल कर रहे हैं। अभी नवाब टाउन के इलाके में भी ये वक़ुआ पेश हाँ आता है कि लड़की ने जो FIR आपने बताया कि दर्ज करवाई है, उसके बाद शर्तें ये रखी जाती हैं कि 5 मरले का बना बनाया घर लड़की के नाम करो, उसके नाम गाड़ी करो और शादी करो उससे। बिल्कुल ऐसे ही। और इसमें एक और बड़ी तशवीशनाक बात है कि जो नाम नहाद सहाफ़ी, अपने आप को जो सहाफ़ी कहते हैं, जी हम सहाफ़ी हैं, हालांकि उनका सहाफ़त से तल्लुक़ कोई नहीं होता, लेकिन एक अपना इस सोसाइटी में एक प्रेशर बिल्टअप करने के लिए वो अपने आप को सहाफ़ी कहलाते हैं, मुख्तलिफ़ अननोन से इदारों के साथ वो अटैच हो जाते हैं। ऐसी ख़वातीन के पीछे उन नाम नहाद सहाफ़ियों का भी हाथ होता है जो फिर मुल्ज़म को डराते हैं, धमकाते हैं, ब्लैकमेल करते हैं और फिर उसके बाद नेगोशिएट करते हैं। अभी ये जो आपने बात की है, ख़बरें आप तक भी सारी आई होती हैं कि वाकई इस ये नवाब टाउन वाले मामले में भी 5 मरले के घर की डिमांड की गई। लेकिन डिमांड भी मैं अब आपको बताऊँ किसने की है, एक नाम नहाद सहाफ़ी ने, जिसका आप कह रहे हैं कि जिस सहाफ़ी ये डिमांड कर रहा है उस फैमिली के साथ ये अटैच है। तो कब तक ये केसेस इसी तरह चलते रहेंगे? अच्छा, इसी तरह एक मिलता जुलता मामला मैं आपको, ये वाक़यात हम अपने नाजरीन को इसलिए बताने चाहते हैं कि सिर्फ़ एक अवेयरनेस के लिए ना, कि पता हो। थाना नवाब टाउन की ही बात करता हूँ कि मैं किसी काम के सिलसिले में एक पुलिस ऑफिसर के पास वहाँ बैठा था, तो वहाँ पे भी इस तरह ये ख़तून आई और वो उसने एक लड़के पे इल्ज़ाम लगाया था। तो वो मैं सारा मामला मैं सुनता रहा, तो जब वो उठ के चली गई, उसके साथ को 3-4 वकला भी थे, तो मैंने उस ऑफिसर से कहा, मैं कहा मुझे तो इसमें सारा झूठ नज़र आता है। तो कहता अभी ठहरो। इतने में वो लड़के को बुलाया। लड़के को उसने कहा कि जितनी जल्दी हो सकता है इसके साथ तस्फिया कर ले, वरना मैं मुकदमा दर्ज कर दूँगा। और मुझे उस ऑफिसर का ये भी कहना था, मैं जानता हूँ कि ये
تجھے بلیک میل کر رہی ہے، لیکن میری مجبوری ہے مقدمہ درج کرنا۔ جب وہ نوجوان بھی اٹھ کے چلا گیا، میں نے اس آفیسر سے سوال کیا، جب آپ کو جو پتہ ہے کہ یہ لڑکی اس کو بلیک میل کر رہی ہے اور یہ ساری کارروائی جھوٹی ہونے جا رہی ہے، تو آپ کیوں مقدمہ درج کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی میری مجبوری ہے مقدمہ درج کرنا، یہ خواتین ہوتی ہیں، پھر آپ جیسے ہی لوگ میڈیا پہ ان خواتین کو مظلومہ بنا کے پیش کر دیتے ہیں، آفیسر جو ہیں وہ پھر ہمارے خلاف کارروائی کرتے ہیں، گورنمنٹ ہے وہ پھر ہمارے خلاف ایکشن لے لیتی ہے۔ تو بہتر ہے کہ ہمارے پاس چونکہ درخواست آئی ہے ہم مقدمہ درج کر دیں، آگے انویسٹیگیشن میں معاملہ کلیئر ہوتا رہے گا۔ لیکن دیکھیں اس میں اگر ایک دفعہ مقدمہ درج ہو گیا، جس کے خلاف بھی درج ہوتا ہے وہ تو داغدار ہو گیا، اس کا تو سی آر او میں ریکارڈ بن گیا، اس کے بعد بھلے وہ انویسٹیگیشن میں کلیئر ہو جائے، لیکن جب اس پر ایک زنا کا مقدمہ درج ہو جاتا ہے تو اس کے سارے کیریئر پہ ایک داغ لگ جاتا ہے۔ اس سے قبل یہ بھی ہوتا تھا موسٹلی کہ یہ جو گینگ ہے یہ گھروں میں کام کرنے والی خواتین کو استعمال کرتے تھے، کہ کام والی جو گھروں میں کام کرتی ہیں انہیں استعمال کیا جاتا تھا، ان کے ذریعے کسی گھر کے مالک کو ٹریپ کیا جاتا تھا اور بعد میں پھر اس کے خلاف مقدمہ درج کرایا جاتا تھا۔ یہ گینگ ہے جو باقاعدہ بلیک میل کر کے، جو انہیں پتہ ہے کہ یہ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں، ان سے پیسے اینٹتا ہے۔ سو ان سارے معاملات کے لیے کوئی ایک پراپر کوئی پالیسی ورک ہونا چاہیے، کیونکہ لاہور شہر میں یہ واقعات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ کہیں پر اس طرح کے جھوٹے مقدمے درج کروائے جاتے ہیں تو کہیں پر لڑکیاں جو ہے وہ گھر سے یا تو خود بھاگ جاتی ہیں پسند کی شادی کے لیے، اور گھر والے پیچھے سے لڑکیوں کو تلاش کرنے کے لیے جو ہے اغوا کا پرچہ درج کروا دیتے ہیں۔ تو آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اب یہ جو طیبہ نامی لڑکی ہے جو کہ کالج جاتی ہے اور کالج اس کو وین والا ڈراپ بھی کرتا ہے اور وہ کالج کے اندر انٹر بھی ہوتی ہے، تو کالج کے بعد وہ کہاں چلی جاتی ہے؟ دیکھیں پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ گھر والے لا علم ہوتے ہیں۔ ایک بچہ یا بچی اسکول کالج جا رہا ہے تو گھر والے 24 گھنٹے تو ساتھ نہیں ہوتے، یا ان کے وہ جو ایجوکیشن ٹائم ہے اس میں کوئی گھر کا بڑا ساتھ تو نہیں ہوتا۔ بچہ باہر کیا گل کھلا رہا ہے، فیملی والوں کو، بہت سے فیملیز کو نہیں پتہ ہوتا۔ اچھا اگر گھر والوں کے علم میں یہ بات آ بھی جائے تو ظاہر ہے وہ بچے کو ڈانٹ ڈپٹ کریں گے یا سمجھائیں گے، یہی ہو سکتا ہے نا، وہ زور زبردستی ان معاملات میں نہیں چلتا۔ لیکن یہ جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں خود سے یہ لوگ فیصلے کر لیتے ہیں، اور جب انہیں پتہ ہے کہ ہماری شادی کی راہ میں گھر والے رکاوٹ ہیں، وہ خود یہ فیصلہ کر لیتے ہیں۔ تو پھر یہ اغوا کا پرچہ کیوں کروایا جاتا ہے؟ اب فیملی کا یہ میں نے پھر وہی بات کی کہ فیملی کے لیے ایک بہت بڑی پریشانی بن جاتی ہے کہ جب سے گھر سے ایک جوان لڑکی غائب ہو جائے تو پھر اس کا طریقہ یہی ہوتا ہے قانون کی مدد لینے کے لیے پھر وہ اغوا کا مقدمہ ہی درج کراتے ہیں۔ ایسی ایف آئی آرز میں موسٹلی آپ دیکھیں گے کہ نامعلوم افراد کا لکھا جاتا ہے کہ ہمیں کبھی شبہ ہے کہ نامعلوم افراد نے اس کو اغوا کر لیا ہے، لیکن ایک بڑی تعداد ان کیسز میں یہی ہوتی ہے کہ جس میں پھر بعد میں پتہ لگتا ہے کہ لڑکی اپنی مرضی سے گئی تھی، لڑکی نے نکاح کر لیا ہے۔ اور ابھی یہ گلبرگ والے واقعہ میں جو ایک مقامی کالج کی لڑکی جو ہے وہ وہاں سے غائب ہوئی ہے، اس سلسلے میں میری جو متعلقہ انویسٹیگیشن جو افسران تھے ان سے بھی بات ہوئی تھی، تو انہوں نے بھی کہا کہ ابھی ہم ان کی سی ڈی آرز پہ کام کر رہے ہیں۔ اچھا اب میں نے پھر یہ کوسچن کیا، میں کہا کیا معاملہ ہے؟ تو انہوں نے کہا پاشا صاحب معاملے وہی ہیں جو ہمیشہ ہوتے ہیں، لیکن اب پولیس کے گلے میں تو وہ مقدمہ لٹک پڑ گیا ہے نا، انہوں نے تو اس کا کھوج لگانا ہی لگانا ہے۔ اب یہ امتحان پولیس کے لیے بھی ہوتا ہے، گھر والوں کے لیے بھی ہوتا ہے کہ وہ ایک جھوٹا مقدمہ جو درج تو ہو جاتا ہے، لیکن پولیس کے گلے میں اس لیے یہ فٹ ہوتا ہے کہ انہوں نے تو اس مقدمے کو انویسٹیگیٹ کر کے معاملات کو سامنے لانا ہوتا ہے، اور اس میں ویسٹیج آف ٹائم جو ہے وہ پولیس کا بھی ہوتا ہے، اس پہ فیملیز کا بھی ہوتا ہے۔ اور پولیس کا ویسٹیج آف ٹائم اس لیے ہوتا ہے کہ مقدمہ خواہ سچا ہے چاہے جھوٹا ہے، پولیس نے اس پہ ورکنگ تو کرنی ہے نا، پولیس نے اس ایف آئی آر کے مطابق اس مغویہ کو برآمد تو کروانا ہے نا۔ اور جب تک، اور اچھا اس پہ یہ بھی ہوتا ہے پھر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی گھر والے کسی پہ شبہ کا اظہار کر دیتے ہیں، اور آپ یقین کریں کئی بے گناہ بیچ میں رگڑے جاتے ہیں۔ اب اگر ایک کسی گھر کا لڑکا کسی لڑکی کو بھگا کر لے گیا ہے تو پیچھے سے اس کی فیملی کو بھی اٹھا لیا جاتا ہے، اس کے کسی بھائی کو، اس کے کسی عزیز کو، عزیز و قارب کو انہیں اٹھا لیا جاتا ہے، وہ علیحدہ تکلیف میں تھانوں میں رہتے ہیں، یا ان کے ساتھ روایتی طریقہ بھی بعض اوقات اختیار کیا جاتا ہے تاکہ وہ اس لڑکے کے بارے میں بتا دیں۔ اب چونکہ ایک جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے، اب ایسی کیسز میں رسائی یا ایسی کیسز تک
پہنچنے میں، ان کے اصل حقائق سامنے لانے میں بڑی مدد جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے مل جاتی ہے۔ اب اس میں ایک چیز جو ابھی جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے کہا CDR پہ کام کر رہے ہیں، اب وہ موسٹلی ان معاملات میں یہ ہوتا ہے کہ لڑکی کا جو نمبر ہے اس کا جب CDR آتا ہے وہ دیکھتے ہیں کس کے ساتھ اس کے زیادہ رابطے تھے، تو وہ پولیس کو ایک لائن مل جاتی ہے اس بندے تک پہنچنے میں کہ اس کے ساتھ اس کا مسلسل کونیکٹ تھا۔ اس کے علاوہ جب وہ صبح کالج گئی ہے یا کالج کے بعد جن ٹائمنگ پہ غائب ہوئی ہے تو اس کا کس کس کے ساتھ کالز پہ رابطہ تھا، تو اس کی مدد سے پولیس اصل حقائق تک پہنچ جاتی ہے۔ تو جی ناظرین، ہمارے ساتھ خرم پاشا صاحب موجود تھے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا انویسٹیگیشن ہوتی ہے اور انویسٹیگیشن کے بعد کیا پتہ چلتا ہے کہ طیبہ خود جاتی ہے پسند کی شادی کے لیے یا پھر واقعی ہی اغوا کی جاتی ہے۔ یہ تو اب CCTV کیمراز کے ذریعے بھی پتہ چلے گا کہ کالج سے وین اگر ڈراپ کرتی ہے تو واپس جو ہے لڑکی کالج سے کیوں نہیں نکلتی۔ ناظرین، آپ لوگ کی کیا رائے ہے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔